अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ ज़ुबान से होंगे, खुशबाश होंगे। और तकरीबन 15 पॉइंट्स हैं जो मैंने आप लोगों के लिए शॉर्ट लिस्ट किए हैं, जो कि मैंने लिख के रखे हैं, जो मैंने आपके साथ शेयर करने हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज का सियासी तज्ज़िया और तबसरा। कुछ खबरें जो हैं वो बहुत ही अजीबो गरीब सी हैं, कुछ खबरें जो हैं वो दिल को बहुत ज़्यादा दुखाती हैं और कुछ खबरें जो हैं वो अच्छी हैं। तो जनाब अली, जैसे कि आप लोग आज का ये वीडियो देख रहे हैं, यानी मंडे को अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, तो मौलाना फजलुर रहमान का जो मार्च है वो शुरू हो चुका होगा। और मौलाना फजलुर रहमान साहब और PMLN के जो रहनुमा हैं अता तारड़, उन्होंने ऐलान कर दिया है। उन्होंने ये कहा है कि अब ये जो पहले लॉन्ग मार्च था, अब ये लॉन्ग मार्च नहीं रहेगा, ये धरना बन जाएगा। और ये धरना तब तक कायम रहेगा जब तक कि बंदियाल साहब जो हैं वो मुस्तफ़ी नहीं होते। तो अब आप समझ लें कि स्टेट वर्सेस PDM वर्सेस सुप्रीम कोर्ट वर्सेस स्टैब्लिशमेंट, ये सब कुछ शुरू हो चुका है। और अगर हम बात करें PDM की, तो PDM में अगर कोई जुर्रत का मुजाहरा कर रहा है तो वो सिर्फ और सिर्फ मौलाना फजलुर रहमान है। और मौलाना फजलुर रहमान ने भी डंडे जो हैं वो अपने कारकुनान को तैयार करवाए हैं। मैं उसको कंडेम करती हूँ। जो भी पार्टी अगर कोई डंडा उठाती है, असला उठाती है, मैं उसको कंडेम करती हूँ। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि अगर PTI के जो कारकुनान है, अगर वो लोगों की अमलाक को, फौजी तनसीबात को जला सकते हैं, तो हमारे लोग हाथ में डंडा पकड़ के बंदियाल साहब को डरा भी नहीं सकते। ये उनका ख्याल है, मेरा काम है जी खबर देना। तो इसलिए वो डंडे जो है ना, वो कोई आम डंडे नहीं, वो कोई खास किस्म के डंडे हैं। बीच बीच में उसमें ब्लैक स्पॉट्स हैं, बीच बीच में वाइट स्पॉट्स हैं। और मैंने सुना है कि अगर वो डंडा किसी को पड़ जाए तो फिर बंदा नहीं उठता। और वो डंडा अगर आप दूर से देखो ना, तो वो डंडे जब चल रहे होते हैं तो आपको ऐसा नहीं लगता कि डंडा चल रहा है। आपको ऐसा लगता है कि जैसे दूर से ब्लैक एंड वाइट जो स्नेक्स है ना, एक खास किस्म का स्नेक होता है, वो ऐसा लग रहा होता है। बहरहाल, अब मेरी जो खबरें हैं उसके अकॉर्डिंगली मुझे ये बात पता चली है कि जो बंदियाल साहब हैं, उन्होंने बहुत कोशिश की है कि वो दोबारा से उनके साथ जो है मुज़ाकरात करें, लेकिन मुज़ाकरात नहीं हो पा रहे। तो फिलहाल जो है ये भी सुनने में आया है कि बंदियाल साहब जो हैं, उन्होंने हमारे ही फौजी अफसरान को बुलाया, हमारी ही पुलिस को बुलाया और उनको कहा कि आप हमें तहफ़्फ़ुज़ कैसे देंगे। और सुना है कि उनको कोई तसल्ली बख्श जवाब भी नहीं मिला, क्योंकि यही बंदियाल साहब है ना जिनके फैसलों के ऊपर अमल करके लोग क्या क्या कुछ कर रहे हैं। तो वो क्यों उनको फिर उस तरह से तहफ़्फ़ुज़ देंगे? हालांकि तहफ़्फ़ुज़ देना चाहिए, चाहे कोई आपका दुश्मन भी हो। अच्छा जी, अब हम चलते हैं जी अगली खबर की तरफ, जो कि अच्छी खबर नहीं है। खबरें कुछ इस तरह से हैं कि जो लाहौर के कोर कमांडर हैं, उनके बारे में ये खबरें आ रही थी कि उनका बंदियाल साहब के साथ कोई रिश्ता भी है और रिश्ते में वो उनके कुछ लगते हैं। और ये भी खबरें आ रही हैं कि जब कोर कमांडर हाउस जला था, तो उन्होंने बेसिकली वहां पे जो सिक्योरिटी थी उनको कहा था कि इन लोगों को कुछ नहीं कहना है, जो अंदर शर पसंद आ रहे हैं, ये जो तोड़फोड़ कर रहे हैं आप इनको करने दीजिए। हालांकि अगर वो चाहते तो वो रोक सकते थे। अब उनके खिलाफ जो है इंक्वायरी का आगाज हो चुका है और ये भी खबरें आ रही हैं कि उनको मिलिट्री पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। और यकीन करें, चाहे वो किसी भी पार्टी को सपोर्ट करते हो या उनके कोई भी पॉलिटिकल नजरियात हो, मेरा बड़ा दिल दुखा। कोर कमांडर हाउस जला, जिन्ना हाउस जला, मेरा दिल दुखा। अब उनको अगर सजा होती है, मेरा दिल तब भी दुखेगा। मुझे बहुत तकलीफ हुई है, लेकिन ये तफरीक पैदा करने वाले सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है। अच्छा, अब मैं आपको ये भी बता दूं कि जब कोर कमांडर को नहीं छोड़ा गया, तो आप ये सोचिए कि वो जो सारे यूथिये और यूथने आई हुई थी, जिन्होंने डंडे पकड़े हुए थे, कोई मोर लेकर जा रहा था, कोई चकोर लेकर जा रहा था, कोई तलोर लेकर जा रहा था, कोई फालसे लेके जा रहा था, कोई स्ट्रॉबेरी लेके जा रहा था। वो एक खातून थी, मुझे याद है उसका वीडियो, जिसने कहा था हम भी नामालूम है, हम भी नामालूम है। अब वो नामालूम नहीं रहे और उनकी पकड़ धकड़ जो है वो शुरू हो चुकी है। और गवर्नमेंट की तरफ से उनकी तस्वीरें और उनकी फुटेजेस जो हैं वो शाया कर दी गई हैं। कई अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है। 264 के करीब शरपसंदों को जो है वो रेकी की बुनियाद पे पकड़ लिया गया है, फुटेजेस की बुनियाद पे पकड़ लिया गया है, CCTV फुटेजेस की बुनियाद पे पकड़ लिया गया है, सोशल मीडिया की बुनियाद पे पकड़ लिया गया है। मतलब जो भी हमारी तरीकाकार होता है पुलिस का, उस तरीके से उनको पकड़ लिया गया है। अब हुआ क्या है? अब मैं आपको ना इमरान खान का एक वीडियो सुनवाना चाहती हूँ। इमरान खान से जब ये पूछा गया कि जितने भी लोग थे शरपसंद अनासर, ये सब आपके कारकुन थे, तो खान साहब ने क्या कहा? खान साहब ने उनको डिसोन कर दिया। खान साहब ने कहा मेरा तो इन लोगों से कोई ताल्लुक ही नहीं है। नहीं यकीन आता? सुनिए वीडियो। खान साहब ये बता दें कि जो हालात जिस तरह के ये खराब हुए, जलाओ घिराओ, कारकुनान के लिए उस हवाले से क्या कहेंगे? क्या आप उनको मेरे कारकुन ही नहीं थे जी? तो आप लोगों ने सुना। अब आप ये अंदाजा कीजिए कि एक तरफ खान साहब कह रहे हैं कि जिन लोगों ने खान की मोहब्बत में गिरफ्तार होकर ये सब कुछ किया, खान साहब कह रहे हैं वो मेरे बंदे ही नहीं थे। अब जिन्होंने खान के लिए डंडे खाए, वो बेचारे आगे भी डंडे खाएंगे,
لیکن خان تو کہے گا کہ میرا ان سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. اب اس سے بڑھ کر اور کیا سزا ہو سکتی ہے کہ جس کے لیے یہ سب کچھ کیا اسی نے آپ سے نظریں پھیر لی. یعنی کہ مجھے وہ شعر نظر آ گیا, دیکھا جو تیر کھا کے کمی گاہ کی طرف اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی. وہ تھا نا ایک اور شعر, نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. چلیے جی, اب میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ جس دن یہ ساری بدتمیزی ہوئی تھی, کور کمانڈر ہاؤس کو جلایا گیا تھا, وہاں پر ایک شخص تھا, کیونکہ جو 264 افراد گرفتار ہوئے ہیں ان میں سے کچھ شرپسند عناصر کے ویڈیوز اور میں ان کی کچھ ڈیٹیلز آپ کو دینا چاہتی ہوں. اس میں ایک شخص تھا جس نے کہ وہاں پر کور کمانڈر ہاؤس سے وردی کو نکالا تھا, اس کو جلایا تھا, بوٹوں کو اس نے ڈنڈوں کے اوپر لٹکا کے اس طرح دکھایا تھا. وہ جو بتاتا پھر رہا تھا کہ اس وردی کی ویسٹ اتنی ہے, اس کی پینٹ کی ویسٹ اتنی ہے. اب اس کی پینٹ کی ویسٹ کو دیکھتے ہوئے اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے, اور نہ صرف گرفتار کر لیا گیا ہے بلکہ اب تک اس کو نامعلوم مقام پر جا کر اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کیا جا چکا ہوگا جب تک آپ یہ ویڈیو دیکھیں گے. وہ خواتین جو بدتمیزی کی انتہا کرتی ہیں, جو موچی محلے اور پتہ نہیں ماچی محلے میں رہنے والی خواتین ہوتی ہیں, جن میں سے ایک ہیں جی یہ صنم جاوید ہیں, کوئی طیبہ راجہ ہیں, اور دیگر 10 خواتین ہیں. وہ ایک اور خاتون تھی نا جو اپنا دوپٹہ اتار کے پولیس والوں کے آگے پھینک کے کہہ رہی تھی تم دوپٹہ لے لو, تم دوپٹہ لے لو, چوڑیاں پہن لو, چوڑیاں پہن لو. اس نے اس کے بالوں سے پکڑا, اس کو گھسیٹ کے لے گیا کہ پھر میں دوپٹہ لینا, تینوں میں دسنا دوپٹہ کس طرح لے ہے. تو یہ خواتین جو ہیں ان کے لائر کی طرف سے آج جو جمع کرایا گیا ہے کورٹ میں, یہاں پر آپ کو نظر آ جائے گا, اس میں یہ محترمائیں فرماتی ہیں کہ ہمارا تو سیاست سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, ہم تو گھریلو خواتین ہیں اور ہم تو خان صاحب کو سپورٹ ہی نہیں کرتے. اور مزے کی بات آپ یہ دیکھیں کہ پی ٹی آئی والے اپنی پوسٹ لگا رہے ہیں اور اس میں ان خواتین کو کہہ رہی ہیں کہ یہ ہماری کارکنان ہیں, اور یہ کارکنان تو مکر گئی ہیں, ایک دن کے اندر مکر گئی ہیں, کہہ رہی ہیں ہمارا کسی سیاسی پارٹی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. یہ وہی خان صاحب ہے نا جو آپ سب لوگوں کو بھڑکایا کرتے تھے, کہتے تھے کہ اگر خان صاحب کو سپورٹ نہ کیا تو ان کے رشتے نہیں ہوں گے, ان کے گھر میں رشتے نہیں آئیں گے. میں پوچھتی ہوں یہ خواتین جو ہیں ان کے رشتے کیسے ہوں گے, اور جن کے ہو چکے ہیں وہ کیسے نبھیں گے؟ ان کے علاقے کے لوگ ان کو اب کتنا گندا کریں گے کہ یہ وہ خواتین جیلوں کے اندر آدمیوں کے ساتھ اور دھنوں کے اندر جو ہے نا ناچ کے آتی ہیں, کیا عزت رہ جائے گی ان کی؟ بہرحال کوئی عزت ان کی رہی نہیں ہے. اب ان کے وکلاء نے بھی لکھ دیا ہے کہ ہمارا تو پی ٹی آئی سے کوئی تعلق واسطہ ہی نہیں ہے. باقی میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ پشاور ٹائیگر فورس کے جو ایک رکن ہیں انہوں نے جناب علی کیا کہ 10 کارکنان کو اپنے گھر میں پناہ دی, اور یہ وہ تمام تھے جنہوں نے توڑ پھوڑ کی تھی. اور مزیدار بات آپ یہ دیکھیں کہ جیسے ہی حکومت پنجاب کی طرف سے یا پی ڈی ایم کی طرف سے یہ اشتہار دیا گیا کہ ہر وہ شخص جس نے یہاں پر توڑ پھوڑ کی ہے اگر آپ اس کو گرفتار کروائیں گے تو ہم آپ کو 2-2 لاکھ روپیہ پر پرسن جو ہے وہ انعام دیں گے. تو اس شخص نے کیا کیا, اس کے گھر میں جو 10 بندے تھے نا, اس نے ان کو گرفتار کروایا, 20 لاکھ روپیہ انعام لیا اور ان کو ٹاٹا بائی بائی کر دیا. سبحان اللہ. اب ہم چلتے ہیں, میں آپ کو کچھ افغانی دہشت گردوں کے بارے میں بتانا چاہتی ہوں, کیونکہ کہا جا رہا تھا پی ڈی ایم کی طرف سے, پر مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ خان صاحب نے کوئی 50,000 یا لاکھ بندہ افغانی جو ہے نا ان کو ٹریننگ دے کے یہاں پہ بلایا شرپسندی کے لیے. اور اب 3 ایسے افغانی ہیں جو اس پوری توڑ پھوڑ کے اندر جو ہے وہ اب تک پکڑے جا چکے ہیں. یعنی جو 264 لوگ پکڑے گئے ہیں اس میں سے 3 ہیں جی افغانی, عصمت, عمیر اور عباس. تو میرا خیال ہے ان میں سے 2 کی ویڈیوز میرے پاس موجود ہیں. میں چاہتی ہوں کہ میں آپ کو وہ ویڈیوز دکھاؤں. افغانی, ان کے نیچے ترجمہ چل رہا ہوگا, آپ خود ہی پڑھ لیں کہ وہ کیا بتا رہے ہیں کہ ہمیں پیسے دے کے یہ سب کچھ کروایا گیا. سنیے. امید دی والد صاحب هم نوم ځاخیل دی, زه تعلق د افغانستان کابل نه لرم او په تاکال پایان کې اوسېږم. د عمران خان د گرفتارۍ نه بعد ما ته پی ټي آی مشرانو ام پی ای فیرفیزا ما ته پیسې راکړې پوه شوې چې د جلوس ته وځو ګډوډي وکړه. زه په دې کار باندې ډېر سخت پښیمانه یم. زه بخښنه غواړم چې دا یو ځل بیا چانس راکړي دا کار. عباس دی, پلار نوم یې شهباز دی, تعلق افغانستان سره ساتم کابل کې. او عمران خان گرفتاری نه بعد تاکال ایم پی ای مونږ ته پیسې راکړي چې توڑ پھوڑ وکړي چې څنګه لاړو پولیسو ونیو. زما نوم عباس دی, پلار نوم یې شهباز دی, تعلق افغانستان سره ساتم کابل کې. او عمران خان گرفتاری نه بعد تاکال ایم پی ای مونږ ته پیسې راکړي چې توڑ پھوڑ وکړي چې څنګه لاړو پولیسو. جی تو آپ لوگوں نے دیکھا. اب چلتے ہیں جی اگلی خبر کی طرف. اگلی خبر یہ ہے کہ 500 جو مطلوب ہیں ان کی لسٹیں جاری کر دی گئی ہیں. 500 جو مطلوب ہیں ان کی لسٹیں یہاں پر آپ کو نظر آ رہی ہیں. اور اس کے بعد میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ جو سینیٹر سیف اللہ نیازی ہیں ان کو بھی اب اٹھا لیا گیا ہے, ان کا سافٹ ویئر بھی اپڈیٹ ہوگا. لیکن خان صاحب کی سانسیں جو ہیں وہ رکی ہوئی ہیں, کیونکہ کہا جاتا ہے کہ ان کے پاس خان صاحب کے بہت بڑے بڑے راز ہیں, خاص طور پہ مالی جو بے ضابطگیاں ہیں, جو خرد برد ہے, اس کے تمام کے جو راز ہیں وہ ان کے پاس ہیں. اچھا جی,
پھر اگلی خبر کی طرف آ جاتے ہیں. اگلی خبر ہے عمران ریاض خان کی. عمران ریاض خان کے بارے میں یہ خبر پھیلائی جا رہی ہے کہ ان کی زبان کاٹ دی گئی ہے، جبکہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ پولیس کی موجودگی میں، پولیس کی حراست میں ان کی زبان کاٹ دی جائے. یہ صرف اور صرف پروپیگنڈا جو ہے وہ چلایا جا رہا ہے. اور ساتھ ہی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ سارا پروپیگنڈا جو ہے یہ عابد اندلیب کر رہے ہیں. اور اگلی خبر کی طرف اب ہم چلتے ہیں، اور اگلی خبر یہ ہے کہ ارشد شریف خود پی ٹی آئی کے بارے میں کیا کچھ کہتے رہے ہیں، ذرا سنیے. ناظرین، میرے پاس یہ جو دستاویزات پڑے ہیں ان میں وہ فورن فنڈنگ کی تفصیلات درج ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کو آتی ہیں، اور اس میں بہت سے اوورسیز پاکستانیز بھی ہیں جو دل کھول کے پاکستان تحریک انصاف کو پیسہ بھیجتے ہیں. مسئلہ اس پہ نہیں ہے، مسئلہ وہاں پہ آتا ہے جب پولیٹیکل پارٹیز آرڈر 2002 کی جو شکیں ہیں اس کے خلاف ہمیں کمپنیز اس میں نظر آتی ہیں، مثلا یہ ولیم واشنگٹن لمیٹڈ لائبلٹی کمپنی اور اس طرح کی بے تحاشا کمپنی. آپ نام جو اسکرین پہ اپنے دیکھ رہے ہیں بیری سی شنیپس، اگر ہمارے پروڈیوسر دکھا سکیں، ان کی جوئش ڈائریکٹری میں بھی لسٹنگ ہے اور یہ باقاعدہ طور پہ یو ایس نیشنل بھی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اسی کے اگلے صفحے پہ ہم دیکھتے ہیں اندر دوسانج، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جوئش ریفرل سروس، وہاں پہ یہ وکالت بھی کرتے ہیں اور ان کا نام باقاعدہ طور پہ وہاں پہ لسٹڈ ہے. یو ایس سٹیزن بھی ہیں، لا آفس بھی چلاتے ہیں وہاں پہ. اسی طرح اندر دوسانج صاحب ہیں جو ایک انڈین نیشنل ہیں، انڈین پنجاب سے ان کا تعلق تھا، امریکہ گئے بطور میکینک، انہوں نے وہاں پہ کام شروع کیا اور اس کے بعد جو انہوں نے فنڈنگ شروع کی امریکن پولیٹیکل پارٹیز کو بھی اندر دوسانج صاحب فنڈنگ کرتے رہے. اور جو پی ٹی آئی کی فنڈنگ لسٹ ہے اس میں ان کا بھی نام وہاں پہ آ رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو آرٹیکلز آف ایسوسیشن ہم دیکھتے ہیں ایل ایل سی کے، اس میں ہمیں 3-4 ایسے لوگ نظر آتے ہیں جو باقاعدہ طور پہ یو ایس نیشنلز ہیں. اوورسیز پاکستانیز کی فنڈنگ کی لسٹ بھی اس میں موجود ہے جو کہ مختلف دنیا کے ممالک سے پاکستان تحریک انصاف کو. ارشد شریف کو آپ نے سن لیا. اب چلتے ہیں جی زرتاج گل کی طرف، جو کیا کہا کرتی تھی، ہمت ہے تو آئیں، ہمت ہے تو آئیں، کر کے دکھائیں. اور بعد میں پھر وہ پنجابی میں کہتے ہیں کھنگ دی رہی، پھر ایتھے اتھے اوتھے اتھے جیسے وہ پکڑا تھا نا شہباز گل کو، تو شہباز گل کی بھی سانس رک گئی تھی. سب کی سانسیں رک جاتی ہیں. یاسمین راشد کو پکڑا، ان کی بھی سانسیں رک گئی تھیں. تو یہ ذرا دیکھیے زرتاج گل کا ویڈیو. اچھا، میں آپ کو بتا رہی تھی کہ جو شرپسند عناصر جو ہیں وہ گرفتار ہوتے جا رہے ہیں، اس میں 2 باپ بیٹا بھی پکڑے گئے ہیں. یہ 2 باپ بیٹا وہ تھے جنہوں نے رینجرز کی چوکی کو آگ لگا دی تھی. اور باپ جو ہے نا بڑا بڑکے مار کے، حالانکہ باپ کی بیچارے کو ایک تھپڑ پڑتا نا تو اس کی ہڈی پسلی ٹوٹ جانی تھی. باپ تو بڑی عظیم ہستی ہوتا ہے، وہ پتہ نہیں کیسا باپ تھا جو اپنے جوان بیٹے کو لے آیا اور اس نے رینجرز کی چوکی کو آگ لگائی اور اپنے بیٹے کو کہتا ہے کہ میری ویڈیو بناؤ اور اس کو وائرل کرو. اور وہ ویڈیو وائرل ہوئی. اب دونوں باپ بیٹا جو ہیں وہ حوالات کے اندر ہیں اور باپ صاحب نے اپنا بیان جاری کیا. ذرا سنیے. السلام علیکم، میرا نام عبدالحمید ہے. میں نے 9 مئی کو شارع فیصل پر واقع رینجر کی چوکی کو پی ٹی آئی قیادت کے اکسانے پر نظر آتش کی تھی اور آرمی کی اعلیٰ قیادت کے خلاف نعرے بازی کی تھی، جس کی ویڈیو میرے بیٹے حذیفہ نے بنائی تھی اور میرے کہنے پر وائرل کی تھی، جس کے لیے میں شرمندہ ہوں اور معافی چاہتا ہوں. اور انصافیوں سے کہتا ہوں کہ لیڈروں کے بہکاوے میں آ کر اس قسم کی شرپسندی سے دور رہیں. پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. اب میں آپ کو ویڈیو سنانا چاہتی ہوں. آپ کو یاد ہوگا کل کے ولاگ میں نے آپ کو عمران خان کا وہ ویڈیو سنایا تھا بیان، جس میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جو کوئی بھی فوج کے بارے میں غلط باتیں کرتا ہے وہ بہت بڑا غدار ہوتا ہے. بلکہ انہوں نے کہا تھا کہ وہ غدار نہیں ہوتا، وہ غدار سے بھی بڑھ کے ہوتا ہے. اور آج عمران ریاض خان صاحب کا ایک ویڈیو میں آپ کو سنانا چاہتی ہوں جس میں وہ اپنے آپ کو کتا کہہ رہے ہیں. کیوں کتا کہہ رہے ہیں اس کا تھوڑا سا پس منظر آپ کو بتاتی ہوں. وہ کہتے ہیں کہ فوج کے اوپر بھونکنے والے کتے ہوتے ہیں. سنیے. ناظرین، میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ فوج پر بھونکنے والے کتے، اس بارے میں نے ایک ٹویٹ بھی کیا ہے. کچھ لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں اور فوج اور لوگوں میں لڑائی کو بڑھانا چاہتے ہیں. میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ فوج پہ بھونکنے کا، جن کا پرانا ریکارڈ ہے اور وہ کئی سالوں سے اپنے بیرونی آقاؤں کے کہنے کے اوپر ان کے ایجنٹ بن کے پاکستان کی فوج پہ اور ریاست پہ بھونکتے ہیں. جی، تو آپ لوگوں نے سن لیا یہ ویڈیو کہ کیا کتیا کت کت ہو رہی ہے. یعنی خان صاحب کی گورنمنٹ میں
रहते हुए जब खान साहब प्राइम मिनिस्टर हों, उस वक्त अगर कोई फौज के बारे में बात करे तो वो गद्दार नहीं, गद्दार से बढ़ के होता है। और इमरान रियाज खान के मुताबिक वो कुतिया कुत से भी कुत्ता बड़ा होता है, जो वो कह रहे हैं। मैं नहीं कह रही, ये उनके अल्फाज हैं। और जब वो अपोजिशन में होते हैं तो वो ये सब कुछ खुद करवाते हैं और वो कहते हैं लोगों को ये सब कुछ करो। ये क्या वो कानून है जो खान साहब कहते थे कि सबके लिए बराबर होना चाहिए? इसका फैसला मैं आपके ऊपर छोड़ती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। ज़मान मसमतुल्लाह दे और जमात वालिद से मुम शावली दे ज़ा अफगानिस्तान के मज़ार शरीफ सर ताल्लुक़ सातम और दिल पेशावर के लतीफ़ाबाद के रिहाइश ओसेगम इमरान खान दे गिरफ्तारी न पस आसिफ अली खान जमून दे इलाके MPA अगर माले पैसे राकड़ी चिलाट से फिरदोस था अल तो तोड़ पोड़ का नो मा चिकम दे तोड़ पोड़ स्मोक में रुचत को के में खुस्तु सकता ज कोर तरावान चुम ज पुलिसुनी वलम गिरफ्तार एकलम ज दिल तरावस्तम ज पखपल हर सवान खशर्मिंदा और माफी गवाड़म आइंदा बा इंशाल्लाह इस सम जमा तरफ नहीं सम मुश्किल लई बेखी PTI सर जमा इस ताल्लुक बने और इंशाल्लाह आइंदा बा इस सम ने की मैं वजाहत इब्राहिम वालिद मोहम्मद इब्राहिम कौम तनौली सकना कांगड़ा कॉलोनी सेक्टर नंबर 2 कांगड़ा कॉलोनी का रिहायशी हूँ। अरसे 1 साल से तहरीक इंसाफ में बतौर इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी काम कर रहा हूँ। अफवाज पाकिस्तान तहफ़्फ़ुज़ की अलामत हैं। आज मैंने गलत फहमी की बिना पर पाकिस्तानी अफवाज और इदारों के खिलाफ तहरीक नारेबाजी की, जिस पर मैं माफ़ी चाहता हूँ। मैं अपने इस अमल पर बहुत शर्मिंदा हूँ। अपनी कौम से और इदारों से मैं माफ़ी चाहता हूँ। मुझे इसकी नौइयत का पता होता तो मैं ये काम कभी ना करता। मुझे माफ़ी दी जाए, मैं आइंदा कभी इस तरह का काम नहीं करूँगा। मैं PTI हरीपुर का मेयर या ग्रुप का इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हूँ। अब चलते हैं जी अगले पॉइंट की तरफ। तो मियां महमूदुर रशीद जो हैं PTI के रहनुमा, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया है। और अब मैं आपसे आखिर में इजाज़त चाहूँगी, और इजाज़त चाहने से पहले मैं आप लोगों के सामने रख दूँ कि जो मैंने 15 पॉइंट्स आप लोगों के सामने रखे हैं, जिसमें कहा जा रहा है कि इमरान रियाज खान की ज़ुबान काट दी गई है। फिर वही इमरान रियाज खान कहते हैं कि फ़ौज के ऊपर भौंकने वाला कुत्ता होता है। फिर कोर कमांडर के खिलाफ जो है वो कोर्ट मार्शल का आगाज़ कर दिया गया है, मिलिट्री पुलिस ने उनको गिरफ्तार कर लिया है। और जो 264 अफराद हैं उनको पकड़ के नामालूम जगह पर पहुंचा दिया गया है। और ये जो सनम जावेद और तैयबा राजा जैसी ख़वातीन होती हैं, इन्होंने कह दिया है कि इनका PTI से कोई ताल्लुक नहीं है। आफ्ताब इकबाल साहब ने कहा कि मैं तो सिर्फ वहाँ पर गया था कवरेज के लिए। और इसी तरह औरिया मकबूल जान साहब ने भी इस तरह के अल्फाज बोले। और जितने भी इनके वुज़रा पकड़े गए उन सब ने कहा हमारे तो कोई ताल्लुक वास्ता ही नहीं है, सब मुकर गए। और खान साहब खुद मुकर गए। खान साहब ने कहा कोई मेरा कारकुन था ही नहीं। तो इन तमाम चीज़ों के ऊपर आप लोगों का क्या कहना है, और आप लोगों के लिए क्या ये एक सबक है? चाहे आप किसी भी पार्टी को सपोर्ट करते हो, चाहे नून लीग, देखें मैं हूं ना, मैं किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं करती। मुझे आज, लेकिन मेरी भी कहीं ना कहीं तो टिल्ट होगा थोड़ी बहुत, तो मैं भी किसी को नंबरिंग करती हूँ। लेकिन आज अगर मुझे कोई कहे, मुझे आज अगर नून लीग कहे, मुझे PDM कहे कि आजो जी हमारे पीछे, आजो जी जलसे में खड़े हो जाओ, आजो जी ये करो, मैं कभी नहीं जाऊंगी। तो आप लोग इस बारे में क्या सोचते समझते हैं कि क्या ये जो लोग जाते हैं और अमलाक को जलाते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं, और बाद में यही लीडरान उनसे लाताल्लुकी का इजहार करते हैं, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? कोर कमांडर का जो कोर्ट मार्शल होने जा रहा है उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? इमरान रियाज खान के बारे में आपका क्या ख्याल है? और बाकी तमाम चीज़ें जो हमने डिस्कस की आज के वीडियो में, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? जो कुछ भी आप लोग सोचते समझते हैं कॉमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मजीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज और सियासी तज्ज़िये जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।